أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حفص بن عمر، شعباه، زیاد بن علاقہ، اسامہ بن شریک فرماتے ہیں کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس حال میں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اس طرح خاموش بیٹھے تھے گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں۔ پس میں نے سلام کیا اور بیٹھ گیا۔ اچانک ادھر ادھر سے دیہاتی آنا شروع ہو گئے اور انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم علاج معالجہ کیا کریں؟ فرمایا کہ علاج معالجہ کیا کرو، اس لیے کہ اللہ تعالی نے کوئی بیماری نہیں رکھی مگر یہ کہ اس کا علاج بھی رکھا ہے سوائے ایک بیماری کے، یعنی بڑھاپا، جس کا کوئی علاج نہیں۔ ہارون بن عبداللہ، ابو داود، ابو عامر، فلیح بن سلیمان، ایوب بن عبد الرحمن بن صعصعہ، یعقوب بن ابی یعقوب، ام منذر بنت قیس فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی کے ساتھ میرے گھر تشریف لائے۔ حضرت علی ابھی بیماری سے اٹھے تھے جس کی وجہ سے ان میں کمزوری تھی، اور ہمارے پاس کھجور کے چند خوشے لٹک رہے تھے۔ پس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر اس میں سے کھانا شروع کر دیا۔ حضرت علی بھی کھانے کے لیے کھڑے ہو گئے تو حضور نے حضرت علی کو کہنا شروع کیا کہ ٹھہر جاؤ، تم ابھی بیماری سے اٹھے ہو، کمزور ہو۔ یہاں تک کہ حضرت علی رک گئے۔ ام منذر فرماتی ہیں کہ میں نے جو اور انڈے بنائے تھے وہ لے آئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، اس میں کھاؤ، اس لیے کہ اس میں تمہارے لیے زیادہ فائدہ ہے۔ موسیٰ بن اسماعیل، حماد، محمد بن عمرو، ابی سلمہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جن چیزوں سے تم علاج کرتے ہو ان میں سے اگر کسی میں خیر ہے تو وہ پچھنے لگانا ہے۔ محمد بن وزیر، یحییٰ، عبد الرحمن بن ابی موال اپنے مولا سے اور وہ اپنی دادی حضرت سلمی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خادمہ تھیں سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت سلمی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کوئی بھی اپنے سر میں درد کی شکایت نہ کرتا الا یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے یہی فرماتے کہ پچھنے لگواؤ اور دونوں ٹانگوں میں درد کی شکایت نہ لاتا مگر یہ کہ اسے فرماتے کہ مہندی لگاؤ۔ عبد الرحمن بن ابراہیم، کثیر بن عبید، ولید بن ابن صوبان،
ابی کبشاہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم اپنی مانگ میں پچھنے لگواتے تھے اور اپنے کندھوں کے درمیان لگواتے تھے، اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ جس نے ان خونوں کو نکلوایا تو اسے کسی بیماری کے لیے دوا نہ کرنا، نقصان نہیں پہنچائے گا۔ مسلم بن ابراہیم، جریر، قتادہ، انس فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے گردن کے پٹھوں کے درمیان اور گردن کے قریب تین مرتبہ پچھنے لگوائے۔ معمر کہتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ پچھنے لگوائے تو میرے حواس مختل ہو گئے، حتیٰ کہ مجھے نماز میں سورت فاتحہ بتلائی گئی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مانگ میں پچھنے لگاتے تھے۔ ابو توبہ، ربیع بن نافع، سعید بن عبد الرحمن، سہیل، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے 19، 17 اور 21 تاریخوں میں پچھنے لگوائے تو اس کے لیے ہر بیماری سے شفا ہے۔ موسیٰ بن اسماعیل، ابو بکر، بکار بن عبد العزیز کہتے ہیں کہ مجھے میری پھوپھی قبشاہ بنت ابو بکراہ نے بتلایا کہ ان کے والد نے اپنے گھر والوں کو منع کیا تھا پچھنے لگوانے سے منگل کے روز، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کرتے تھے کہ منگل کا دن خونی دن ہے اور اس میں ایک گھڑی ایسی ہے کہ اس میں خون نکلنے سے انسان تندرست نہیں ہوتا۔ محمد بن سلیمان، ابو معاویہ، اعمش، ابو سفیان، جابر سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس طبیب کو بھیجا جس نے ان کی رگ کاٹی فاسد خون نکالنے کے لیے۔ مسلم بن ابراہیم، ہشام، ابی زبیر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکلیف کی وجہ سے اپنے کولہے میں پچھنے لگوائے۔ موسیٰ بن اسماعیل، حماد، ثابت، مطرف، عمران بن حسین فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے داغ لگانے سے زخم کو بند کرنے کے لیے منع فرمایا، ہم نے داغ لگایا تو نہ ہی ہمیں فائدہ ہوا اور نہ ہی ہم کامیاب ہوئے۔ موسیٰ بن اسماعیل، حماد، ابی زبیر، جابر سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ کو ان کے تیر کے زخم کی وجہ سے داغ لگایا۔ عثمان بن ابی شیبہ، احمد بن اسحاق، وہیب، عبید اللہ بن طاووس، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناک میں دوا ڈالی۔ احمد بن حنبل،
عبد الرزاق، عقیل بن معقل، وہب بن منبہ، جابر بن عبد اللہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نشراح کے بارے میں دریافت کیا گیا تو فرمایا، یہ شیطانی عمل ہے۔ نشراح ایک منتر ہے جو دور جاہلیت میں بیماریوں کو دور کرنے کے لیے کیا جاتا تھا، اسے نشراح کہتے ہیں۔ عبید اللہ بن عمر بن میسرہ، عبد اللہ بن یزید، سعید بن ابی ایوب، شراحبیل بن یزید، عبد الرحمن بن رافع، عبد اللہ بن عمرو فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں جو میں کرتا ہوں، اس بات سے کہ اگر میں تریاق پی لوں یا خلاف شراع تعویذ وغیرہ گلے میں لٹکا لوں یا اپنی جانب سے شعار کہوں۔ امام ابو داود فرماتے ہیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خاص تھا، اور آپ نے ایک قوم کو تریاق پینے کی اجازت دی۔ محمد بن عبادہ، یزید بن ہارون، اسماعیل بن عیاش، ثعلبہ بن مسلم، ابو عمران، ام درداء، ابو درداء فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی نے بیماری اور علاج دونوں نازل فرمائے ہیں اور ہر بیماری کی دوا بھی رکھی ہے، لہذا بیماری میں علاج کیا کرو اور حرام طریقہ سے علاج نہ کیا کرو۔ محمد بن کثیر، سفیان ابن ابی زعب، سعید بن خالد، سعید بن مسیب، عبد الرحمن بن عثمان سے روایت ہے کہ ایک طبیب نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مینڈک کو دوا میں ڈالنے کے متعلق دریافت کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طبیب کو مینڈک کے قتل سے منع فرمایا۔ ہارون بن عبداللہ، محمد بن بشر، یونس بن ابی اسحاق، مجاہد، ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپاک دوا کے استعمال سے منع فرمایا ہے۔ احمد بن حنبل، ابو معاویہ، اعمش، ابو صالح، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دانستہ زہر پیے گا تو اس کا زہر اس کے ہاتھ میں ہوگا اور اسے پیے گا وہ جہنم کی آگ میں اور ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہے گا۔ مسلم بن ابراہیم، شعبہ، سماق، القماہ بن وائل اپنے والد وائل بن حجر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ طارق بن سوید نے یا سوید بن طارق نے، راوی کو شک ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شراب کے بارے میں دریافت کیا تو آپ نے انہیں منع فرما دیا۔ انہوں نے پھر سوال کیا
تو آپ نے پھر منع فرما دیا، تو انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، وہ تو دوا ہے۔ فرمایا کہ نہیں، وہ تو بیماری ہے۔ اسحاق بن اسماعیل، سفیان ابن ابی نجیح، مجاہد، سعد فرماتے ہیں کہ میں بیمار ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے اور اپنا دست مبارک میری چھاتیوں کے درمیان رکھا، یہاں تک کہ اس کی ٹھنڈک میں نے اپنے قلب میں محسوس کی۔ پھر آپ نے فرمایا کہ تم دل کے مریض ہو، حارس کلیدہ کے پاس جاؤ، جو بنی ثقیف کا بھائی ہے، وہ علاج کرنے والا آدمی ہے، پس اسے چاہیے کہ وہ مدینہ منورہ کی عجوہ کھجوریں لے کر اور انہیں ان کی گھٹلیوں سمیت پیس لے اور ان کا مالیدہ حسا بنا کر تمہارے منہ میں ڈالے۔ عثمان بن ابی شیبہ، ابو اسامہ، ہاشم بن ہاشم، عامر بن ابی وقاص اپنے والد حضرت ابی وقاص سے روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے صبح کے وقت 7 دانے عجوہ کھجور کے کھا لیے، اسے اس دن کوئی زہر اور کوئی سحر نقصان نہیں پہنچائے گا۔ مسدد، حامد بن یحییٰ، سفیان، زہری، عبید اللہ بن عبد اللہ، ام قیس بنت محسن فرماتی ہیں کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئی اپنے بیٹے کو لے کر، جس کا میں نے حلق دبایا تھا۔ عذرہ بیماری کی وجہ سے آپ نے فرمایا کہ تم اپنی اولادوں کے حلق کو اس طرح کیوں دباتی ہو؟ تمہارے لیے ضروری ہے کہ دودھ ہندی لیا کرو، اس لیے کہ اس میں 7 طرح کی شفا ہے، ان میں سے ایک ذات الجنب ہے۔ عذرہ بیماری میں اسے ناک میں ڈالا جائے اور ذات الجنب والے شخص کو اس کا لدود بنا کر دیا جائے۔ امام ابو داود فرماتے ہیں کہ عود سے مراد قسط ہندی ہے۔ احمد بن یونس، زہیر، عبداللہ بن عثمان بن خسیم، سعید بن جبیر، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے کپڑوں میں سے سفید پہنا کرو، کیونکہ وہ تمہارے کپڑوں میں بہتر ہے، اور اسی میں اپنے مردوں کو دفن کیا کرو، اور بے شک تمہارے سرموں میں سے سب سے بہتر سرماہ اسمد ہے، جو نگاہ کو تیز کرتا ہے اور بالوں کو اگاتا ہے۔ احمد بن حنبل، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے براہ راست بیان کی کہ آپ نے فرمایا کہ نظر لگنا حق ہے۔ عثمان بن ابی شیبہ، جریر، اعمش، ابراہیم، اسود، حضرت عائشہ فرماتی ہیں
کہ حضور کے زمانہ میں نظر لگانے والے کو حکم دیا جاتا وہ وضو کرتا اور پھر اس مستعمل پانی سے نظر جسے لگی ہے اسے غسل دیا جاتا ہے۔ ربیع بن نافع، ابو توباہ، محمد بن مہاجر، اسماء بنت یزید بن سکن فرماتی ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ اپنی اولاد کو خفیہ قتل مت کیا کرو، اس لیے کہ مدت رضاعت میں جماع کرنا شاہ سوار کو اس کے گھوڑے سے پھسلا دیتا ہے۔ قعنبی، مالک، محمد بن عبد الرحمن بن نوفل، عروہ بن زبیر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جداماہ اسادیہ سے روایت کرتی ہیں کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں مدت رضاعت میں جماع سے منع کروں یہاں تک کہ میرے سامنے تذکرہ کیا گیا اہل روم و فارس کا، اسی طرح کرتے ہیں اور ان کی اولاد کو نقصان نہیں پہنچتا ہے۔ مالک فرماتے ہیں کہ غیلہ یہ ہے کہ مرد اپنی بیوی سے حالت رضاعت میں جماع کرے۔ محمد بن علا، ابو معاویہ، اعمش، عمر بن مراہ، یحییٰ بن جزار، ابن اخی، زینب، عبداللہ بن زینب، عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ بے شک تعویذ، گنڈے، طویلہ، منتر وغیرہ سب شرک ہیں۔ حضرت زینب کہتی ہیں کہ میں نے ان سے کہا کہ یہ کیا تم کہتے ہو، اللہ کی قسم میری آنکھ درد کی شدت سے باہر نکلنے کو تھی اور میں فلاں یہودی کے پاس جایا کرتی تھی، وہ مجھے تعویذ دیتا تھا، جب اس نے مجھے تعویذ دیا تو مجھے سکون ہو گیا۔ تو حضرت عبداللہ کہنے لگے یہ تو شیطانی عمل ہے، جبکہ وہ اپنے ہاتھ سے اسے دبایا کرتا تھا، جب اس یہودی نے اس پر دم کیا تو وہ شیطان اس عمل سے رک گیا، اور بے شک تمہارے لیے یہی کافی ہے کہ تم اس طرح کہہ دیا کرو جیسے کہ رسول اللہ فرمایا کرتے تھے کہ اے اللہ تکلیف کو دور فرما، اے لوگوں کے پروردگار شفا عطا فرما، آپ ہی شفا دینے والے ہیں اور آپ کی شفا کے علاوہ کوئی شفا نہیں ہے، ایسی شفا جو کسی بیماری کو باقی نہ چھوڑے۔ مسدد، عبداللہ بن داوود، مالک بن مغول، حسین، شعبی، عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تعویذ نہیں ہے سوائے نظر بد کے یا زہر کے، یعنی اگر نظر لگ جائے یا زہر والا زخم وغیرہ ہو جائے تو رقیہ
اور تعویذ فائدہ دیتا ہے، لیکن تعویذ وہی جائز ہے جو خلاف شرع نہ ہو۔ احمد بن صالح ابن سراح، احمد ابن وہب ابن سراح ابن وہب، داود بن عبد الرحمن، عمرو بن یحییٰ، یوسف بن محمد ابن صالح، محمد بن یوسف بن ثابت بن قیس اپنے والد سے، اور وہ ان کے دادا ثابت بن قیس بن شیماس سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ثابت بن قیس کے پاس تشریف لے گئے۔ احمد کہتے ہیں کہ وہ بیمار تھے، تو فرمایا کہ اے لوگوں کے پروردگار، تکلیف کو دور فرما، ثابت بن قیس شماس سے۔ پھر آپ نے وادی بطحان کی مٹی اٹھائی اور اسے ایک پیالہ میں ڈال دیا، پھر اس پر پانی پڑ کر پھونکا اور اسے ان پر بہا دیا۔ احمد بن صالح ابن وہب، معاویہ، عبد الرحمن بن جبیر، عوف بن مالک فرماتے ہیں کہ ہم زمانہ جاہلیت میں تعویذ وغیرہ کیا کرتے تھے، پس ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا تعویذ وغیرہ کے بارے میں کیا بیان ہے؟ حضور نے فرمایا کہ اپنے تعویذ وغیرہ میرے سامنے پیش کرو، جب تک تعویذ میں شرکیہ کلمات نہ ہوں اس میں کوئی حرج نہیں۔ ابراہیم بن مہدی، مسیسی، علی بن مسہر، عبد العزیز بن عمر بن عبد العزیز، صالح بن کیسان، ابو بکر بن سلیمان بن ابی حسماح، شفا بنت عبداللہ فرماتی ہیں کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس تشریف لائے، میں اس وقت حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھی۔ آپ نے مجھ سے فرمایا، کیا تم اسے حفصہ کو نملہ کا تعویذ نہیں سکھاتی جیسے کہ تم نے اسے کتابت سکھائی؟ مسدد عبد الواحد بن زیاد، عثمان بن حکیم، حضرت سہل بن حنیف فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں ایک ندی سے گزرا تو اس میں داخل ہو گیا اور اس میں غسل کیا، جب باہر نکلا تو بخار زدہ تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی اطلاع کی گئی تو فرمایا کہ ابو ثابت سہل بن حنیف کی کنیت ہے، کو حکم دو کہ وہ تعویذ پڑھے، شیطان سے پناہ مانگے۔ میں نے عرض کیا کہ اے میرے سردار، دوسرے اچھے تعویذ بھی ہیں شرک سے پاک۔ آپ نے فرمایا کہ تعویذ تین بیماروں کے واسطے ہے، ایک نظر بد کے لیے، دوسرے زہر کے لیے، تیسرے کسی جانور کے ڈس لینے کی صورت میں۔ امام ابو داود فرماتے ہیں کہ زہر سانپ کے ڈسنے سے یا بچھو وغیرہ کے کاٹنے سے ہوتا ہے۔ سلیمان بن داود، شریک، عباس،
یزید بن ہارون شریک عباس بن زریع شعبی عباس انس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تعویذ نہیں ہے سوائے نظر بد کے یا زہریلے جانور کے کاٹنے کی وجہ سے یا خون بہنے سے۔ عباس بن زریع نے اپنی روایت میں نظر بد کا تذکرہ نہیں کیا، مذکورہ بالا الفاظ سلیمان بن داود کے ہیں۔ مسدد عبد الوارث عبد العزیز بن صہیب انس یعنی ثابت سے کہا کہ کیا میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعویذ نہ بتلاؤں جس سے حضور تعویذ کیا کرتے تھے؟ انہوں نے کہا، کیوں نہیں؟ فرمایا کہ یہ کہو کہ اے اللہ، لوگوں کے پروردگار، تکلیف کو دور کرنے والے، شفا عطا فرمائیے، بے شک آپ ہی شفا دینے والے ہیں اور آپ کے علاوہ کوئی شفا دینے والا نہیں ہے، ایسی شفا جو بیماری کو بالکل چھوڑ دے۔ عبداللہ قعنبی مالک یزید بن خسیفہ عمرو بن عبداللہ بن قعب نافع بن جبیر عثمان بن ابی عاص سے روایت ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے۔ عثمان کہتے ہیں کہ مجھے اتنی تکلیف تھی کہ قریب تھا کہ میں ہلاک ہو جاتا۔ فرمایا کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، درد کی جگہ پر اپنا دایاں ہاتھ پھیرو 7 مرتبہ اور کہو، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی عزت کی اور اس کی قدرت کی اس شر سے جو میں محسوس کرتا ہوں۔ عثمان کہتے ہیں کہ میں نے اسی طرح کیا تو اللہ نے میری تکلیف دور کر دی، بس اس کے بعد میں ہمیشہ اپنے اہل و عیال کو اور غیروں کو اس کا حکم دیتا ہوں۔ یزید بن خالد بن موہب لیس زیاد بن محمد محمد بن کعب فضالہ بن عبید ابو دردا فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ تم میں سے جس کو کسی تکلیف کی شکایت ہو یا اس سے اس کا کوئی بھائی شکایت کرے تو اسے چاہیے کہ کہے، اے ہمارے پروردگار جو آسمان میں ہے، آپ کا نام پاک ہے، زمین و آسمان پر آپ ہی کا حکم چلتا ہے، جیسے آسمان پر آپ نے رحمت کی پس ایسے ہی زمین پر اپنی رحمت نازل فرما، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہماری خطاؤں کو درگزر فرما اور اپنی شفا میں سے شفا نازل فرمائیے، اس تکلیف پر تو وہ درد ختم ہو جائے گا۔ موسیٰ بن اسماعیل حماد محمد بن اسحاق عمرو بن شعیب اپنے والد سے اور وہ ان کے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھبراہٹ کے لیے انہیں یہ کلمات سکھاتے تھے، میں پناہ مانگتا ہوں
اللہ تعالی کے تمام کلمات کی اس کے غضب سے اور اس کے برے بندوں سے اور شیاطین کے وسوسوں سے اور اس بات سے کہ وہ میرے پاس آئیں، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ معمول تھا کہ ان کے بیٹوں میں سے جو عقل مند بالغ ہوتا تو اسے یہ کلمات سکھلاتے، اور جو نادان نہ بالغ ہوتا تو ان کلمات کو لکھ کر اس کے اوپر گلے میں لٹکا دیتے۔ احمد بن ابی سریج، یزید بن ابی عبید، حضرت یزید بن ابی عبید فرماتے ہیں کہ میں نے سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پنڈلی میں چوٹ کا نشان دیکھا تو میں نے کہا کہ یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ غزوہ خیبر کے دن یہ زخم مجھے لگا تھا۔ لوگوں نے کہا کہ سلمہ کو زخم لگا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے جایا گیا تو آپ نے مجھ پر تین مرتبہ پھونکا، اس کے بعد سے لے کر آج تک مجھے اس میں کوئی شکایت نہیں ہوئی۔ زہیر بن حرب، عثمان بن ابی شیباہ، سفیان بن عیناہ، عبد ربیہ، ابن سعید، عمراہ، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب کوئی انسان کسی تکلیف کی شکایت کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا تھوک لے کر اس میں مٹی ملاتے اور فرماتے، ہماری زمین کی مٹی ہم میں سے بعض کے تھوک کے ساتھ، تاکہ ہمارے بیمار کو شفا ہو جائے ہمارے پروردگار کے حکم سے۔ مسدد، یحییٰ، زکریہ، عامر، خارجہ بن سلط رضی اللہ تعالی عنہ اپنے چچا سے روایت کرتے ہیں کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، اسلام لائے اور وہاں سے واپس لوٹے، ایک ایسی قوم کے پاس سے گزرے جن کے درمیان ایک پاگل آدمی زنجیروں سے بندھا پڑا تھا۔ اس پاگل کے والیوں نے کہا کہ ہمیں یہ معلوم ہوا ہے کہ تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک خیر دین لے کر آئے، پس کیا تمہارے پاس کوئی ایسی چیز ہے جس سے ہم اس کا علاج کریں؟ میں نے سورت فاتحہ پڑھ کر اس پر دم کیا تو وہ تندرست ہو گیا، تو انہوں نے مجھے 100 بکریاں دیں۔ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور انہیں بتلایا تو آپ نے فرمایا کہ اس کے علاوہ بھی کچھ پڑھا ہے، جبکہ مسدد نے اپنی روایت میں ایک دوسری جگہ پر کہا کہ کیا تو نے اس کے علاوہ کچھ کہا تھا؟ میں نے عرض کیا نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ اسے لے لو، قسم ہے میری عمر کی، لوگ باطل طریقہ سے دم درود کر کے کھا لیتے ہیں، تم نے تو حق طریقہ سے تعویذ وغیرہ کر کے کھایا۔ احمد بن یونس، زہیر، سہیل بن ابی صالح اپنے والد سے روایت کرتے ہیں
کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے بنی اسلم کے ایک شخص کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک ایک شخص آپ کے صحابہ میں سے تشریف لائے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج رات میں ڈس لیا گیا ہوں جس کی وجہ سے صبح تک نہ سو سکا۔ حضور نے فرمایا کہ کس چیز نے ڈسا؟ کہنے لگے بچھو نے۔ حضور نے فرمایا کہ خبردار، کاش تو شام کو یہ کلمات کہتا، میں اللہ کے تمام کلمات کی پناہ مانگتا ہوں اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی، تو تجھے انشاءاللہ کچھ نقصان نہ پہنچتا۔ حیواہ بن شریح طارق ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک ایسا شخص لایا گیا جسے بچھو نے ڈس لیا تھا۔ فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ کاش کہ تو یہ کہتا، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالی کے پورے کلمات کی اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی، تو تجھے ڈسا نہ جاتا، یا یہ فرمایا کہ تجھے نقصان نہ پہنچتا۔ مسدد ابو عواناہ، ابی بشر، ابو متوکل، ابو سعید، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی ایک جماعت کسی سفر میں چل رہی تھی، تو وہ عرب قبائل میں سے کسی قبیلہ میں اترے۔ ان کے بعض افراد نے کہا کہ ہمارے سردار کو ڈس لیا گیا ہے، تو کیا تم میں سے کسی کے پاس کوئی چیز ہے ایسی جو ہمارے ساتھی کو فائدہ دے؟ تو جماعت صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم میں سے ایک آدمی نے فرمایا کہ ہاں اللہ کی قسم، میں تعویذ کرتا ہوں، لیکن ہم نے تم سے مہمان داری چاہی تو تم نے انکار کر دیا اس بات سے کہ ہماری مہمانی کرو، لہذا میں اس وقت تک تعویذ کرنے والا نہیں یہاں تک کہ تم میرے لیے اجرت مقرر نہ کر دو۔ انہوں نے بکریوں کا ایک ریوڑ بطور اجرت مقرر کیا، تو وہ ان کے سردار کے پاس گئے اور اس پر سورت فاتحہ پڑھ کر تھتکار دیا۔ یہ عمل مسلسل کرتے رہے یہاں تک کہ وہ شفا یاب ہو گیا، گویا کہ وہ گرہوں سے آزاد کر دیا گیا ہو۔ راوی کہتے ہیں انہوں نے اپنی اجرت پوری دے دی جس پر انہوں نے مصالحت کی تھی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کہنے لگے اسے تقسیم کر لو آپس میں۔ جنہوں نے دم کیا تھا وہ کہنے لگے نہیں، یہاں تک کہ ہم رسول اللہ کے پاس حاضر نہ ہو جائیں تو ان سے اس کا حکم معلوم کر لیں۔ چنانچہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے اور ان سے ذکر کیا
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہیں کہاں سے معلوم ہوا کہ سورت فاتحہ کوئی تعویذ ہے؟ تم نے اچھا کیا کہ اسے تقسیم کرو اور میرا بھی حصہ اس میں مقرر کر دو۔ عبید اللہ بن معاذ، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، عبداللہ بن ابی سفر شعبی، خارجہ بن سلط، حضرت خارجہ بن ابی سلط کے چچا والی روایت ہی بعض الفاظ کے فرق کے ساتھ منقول ہے۔ عبید اللہ بن معاذ، ابن بشار، ابن جعفر، شعبہ، عبداللہ بن ابی سفر شعبی، خارجہ بن سلط، اس سند سے سابقہ حدیث کے بعض اجزاء بعض الفاظ کے فرق سے منقول ہیں۔ قعنبی، مالک، ابن شہاب، عروہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیمار ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے آپ پر اپنے دل میں معوذات، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق پڑھ کر پھونک دیا کرتے۔ جب درد کی شدت میں اضافہ ہو گیا تو پھر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر پڑھ کر آپ کے جسم پر آپ ہی کے ہاتھ پھیرتی ان کی برکت کی امید میں۔ محمد بن یحییٰ، نوح بن یزید بن سیار، ابراہیم بن سعد، محمد بن اسحاق، ہشام بن عروہ، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میری والدہ نے چاہا کہ وہ مجھے موٹا کر دیں کیونکہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جایا کرتی تھی۔ وہ فرماتی ہیں کہ وہ جو کچھ چاہتی تھیں ان کی کسی چیز سے مجھے فائدہ نہیں ہوا، یہاں تک کہ انہوں نے مجھے ککڑی تر کھجور کے ساتھ ملا کر کھلائی تو میں پھر اچھی خاصی موٹی ہو گئی۔ موسیٰ بن اسماعیل، حماد، مسدد، یحییٰ، حماد بن سلمہ، حکیم، ابی تمیمہ، ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کاہنوں کے پاس آئندہ کی باتیں پوچھنے کے لیے جائے، موسیٰ بن اسماعیل نے اپنی روایت میں فرماتے ہیں کہ اور ان کے کہے کی تصدیق بھی کرے یا کسی عورت سے جماع کرے، جبکہ مسدد اپنی روایت میں کہتے ہیں کہ اپنی بیوی سے حالت حیض میں جماع کرے یا اپنی بیوی سے اس کے دبر میں جماع کرے تو بے شک وہ اس چیز سے جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی گئی ہے بری ہے، یعنی قرآن پاک کے خلاف اس کے یہ اعمال ہیں۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، مسدد، یحییٰ، عبید اللہ بن اخنس، ولید بن عبداللہ، یوسف بن ماہک،
ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے علم نجوم کا کچھ حصہ سیکھا اس نے جادو کا ایک حصہ سیکھا جو حرام ہے، اور وہ جتنا زیادہ علم نجوم سیکھا اتنا ہی زیادہ سحر سیکھا۔ قانبی مالک صالح بن کیسان عبید اللہ بن عبید اللہ زید بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حدیبیہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں فجر کی نماز پڑھائی، آسمان کے اثرات میں جو رات سے تھے، رات سے بارش ہوئی تھی اس کے اثرات تھے۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تو لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو تمہارے پروردگار نے کیا فرمایا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں۔ فرمایا کہ اللہ نے فرمایا میرے بندوں میں سے کچھ نے مجھ پر ایمان کی حالت میں صبح کی اور کچھ نے میرے ساتھ کفر کی حالت میں صبح کی، پس جس نے کہا کہ ہم پر اللہ کے فضل سے اور اس کی رحمت کی وجہ سے بارش ہوئی تو وہ مجھ پر ایمان رکھنے والے اور ستاروں کا انکار کرنے والے ہیں۔ جس شخص نے کہا کہ ہم پر فلاں فلاں ستارے کی وجہ سے بارش برسائی گئی ہے تو اس نے میرے ساتھ کفر کیا اور ستاروں پر ایمان لایا۔ مسدد یحییٰ عوف حیان مسدد ابن علا قطن بن قبیصہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، شگون نیکو بد لینے کے لیے پرندے کو اڑانا اور فال نکالنا اور زمین پر پتھر سے لکیر لگانا فال وغیرہ کے لیے بت پرستی کے اعمال میں سے ہے۔ ترق کہتے ہیں کہ پرندے کو ڈانٹ کر اڑانا اور قیافہ لکیر لگانے کو کہتے ہیں۔ ابن بشار محمد بن جعفر کہتے ہیں کہ عوف نے فرمایا کہ قیافہ کہتے ہیں کہ پرندے کو ڈانٹ کر اڑانے کو، جبکہ ترق کے معنی ہیں زمین پر لکیریں لگانا، جسے اردو میں رمل کہا جاتا ہے۔ محمد بن کثیر سفیان سلمہ بن کوہیل عیسیٰ بن عاصم زر بن حبیش عبداللہ بن مسعود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ شگون لینا شرک ہے، تین مرتبہ یہ فرمایا اور فرمایا کہ ہم میں سے کوئی نہیں ہے مگر یہ کہ اسے وہم پیش آتا ہے، لیکن اللہ تعالی اسے توکل کی وجہ سے دور کر دیتے ہیں۔ ہر انسان کو وہم ہو جاتا ہے لیکن اللہ تعالی اسے توکل کی وجہ سے دور کر دیتے ہیں۔ مسدد یحییٰ حجاج
یحییٰ بن ابی کثیر، ہلال بن ابی میمونہ، عطا بن یسار، معاویہ بن حکم سلمی فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم میں چند افراد ہیں جو رمل کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ انبیاء میں ایک نبی گزرے جو علم رمل کرتے تھے، اگر کسی کا خط ان کے موافق ہو جائے تو ٹھیک ہے، اور یہ کوئی نہیں جانتا کہ ان کا طریقہ رمل کیا تھا، لہذا رمل صحیح نہیں ہے۔ محمد بن متوکل، حسن بن علی، عبد الرزاق، معمر، زہری، ابو سلمہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عدوی کچھ نہیں ہے، نہ سفر کچھ ہے، اور نہ حاماہ کچھ ہے۔ پس ایک اعرابی کھڑا ہوا اور کہنے لگا کہ پھر ان اونٹوں کو کیا ہوا جو صحرا میں ہرنوں کے مثل پھرتے ہیں، پس ان میں اچانک کوئی خارش زدہ اونٹ مل جاتا ہے اور دوسرے اونٹوں کو بھی خارش زدہ کر دیتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر پہلے کو یہ مرض کس نے لگایا تھا؟ معمر کہتے ہیں کہ زہری نے فرمایا کہ مجھ سے ایک شخص نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطہ سے بیان کیا کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ کسی مریض اونٹ اور کسی تندرست اونٹ کو ایک گھاٹ پر پانی نہ پلایا جائے۔ وہ شخص حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس لوٹا اور کہا کہ کیا آپ نے یہ حدیث نہیں بیان کی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عدوی سفر اور حاماہ کچھ نہیں ہے، اسلام میں ان کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے تو یہ حدیث تم سے بیان نہیں کی۔ ابن شہاب، زہری فرماتے ہیں کہ ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حالانکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حدیث بیان کی تھی اور میں نے نہیں سنا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کبھی کسی حدیث کو بھول گئے ہوں سوائے اس حدیث کے۔ قعنبی، عبدالعزیز ابن محمد، علا سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عدوی، حاماہ، نوع اور سفر وغیرہ کچھ نہیں ہے، ان کی اسلام میں کوئی حیثیت نہیں ہے۔ محمد بن عبد الرحیم، سعید بن حکم، یحییٰ، ایوب ابن عجلان، قعقاع بن حکیم، عبید اللہ بن مقسم، زید بن اسلم، ابو صالح، ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ
بھوت پریت کچھ نہیں ہے۔ امام ابو داود فرماتے ہیں کہ میری موجودگی میں حارث بن مسکین پر یہ حدیث پڑھی گئی کہ اشہب نے خبر دی، فرمایا کہ امام مالک نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول لا سفر، سفر کچھ نہیں ہے کے بارے میں سوال کیا، تو فرمایا کہ اہل جاہلیت سفر کو ایک سال حلال کر لیتے تھے اور ایک سال حرام کر دیتے تھے، یعنی محرم اشعر حرم میں داخل تھا اور ان مہینوں کا احترام کفار بھی کیا کرتے تھے، ان میں لڑائی وغیرہ سے بچتے تھے۔ اب اگر کبھی جنگ کے دوران محرم آ گیا تو کہتے تھے کہ اس سال محرم محرم حلال ہے اور سفر حرام ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ سفر اپنی ذات میں کچھ مؤثر نہیں ہے۔ مسلم بن ابراہیم، ہشام، قتادہ، انس سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مرض کے متعدی ہونے کا عقیدہ اور بدفعلی و بدشگونی کچھ نہیں ہے، غلط ہے، مجھے نیک فعل پسند ہے اور نیک فعل اچھا کلمہ ہے۔ محمد بن مصفی بقیہ فرماتے ہیں کہ میں نے محمد بن راشد سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول عامہ کچھ نہیں ہے کے بارے میں دریافت کیا، تو فرمایا دور جاہلیت میں اہل عرب کہا کرتے تھے کہ جب بھی کوئی شخص مر جاتا ہے اور اسے دفن کیا جاتا ہے تو اس کی کھوپڑی قبر سے نکل جاتی ہے۔ میں نے کہا کہ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول سفر کچھ نہیں ہے کا کیا مطلب ہے؟ فرمایا کہ جاہلیت کے لوگ سفر کے مہینہ سے بدشگونیوں بدفعلی کیا کرتے تھے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سفر کچھ نہیں ہے، یعنی اپنی ذات میں کچھ بھی مؤثر نہیں ہے۔ محمد بن راشد کہتے ہیں کہ میں نے ان لوگوں کو بھی سنا جو کہتے ہیں کہ سفر ایک پیٹ کے درد کا نام ہے، اور وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ یہ متعدی ہوتا ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سفر کی کوئی حقیقت نہیں۔ موسیٰ بن اسماعیل، بوہیب، سہیل، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک کلمہ سنا تو آپ کو پسند آیا، پس فرمایا کہ ہم نے تمہاری فال تمہارے منہ سے لے لی، تمہارے اس اچھے کلمہ کا انجام بھی انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا۔ یحییٰ بن خلف، ابو عاصم، ابن جریج عطا فرماتے ہیں کہ لوگ کہا کرتے ہیں کہ سفر پیٹ کے درد کو کہتے ہیں۔ میں نے کہا کہ پھر حمامہ کیا چیز ہے؟ فرمایا کہ لوگ کہتے ہیں
کہ ہاں ماہ جو چیخا کرتا ہے وہ انسانی روح ہے، حالانکہ وہ انسانی روح نہیں ہے بلکہ ایک جانور ہے۔ احمد بن حنبل، ابو بکر بن ابی شیباہ، وکیع، سفیان، حبیب، ابو ثابت، عرواہ بن عامر، احمد قراشی فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے شگون لینے کا تذکرہ ہوا تو فرمایا کہ اس کی بہترین صورت نیک فال ہے، اور وہ شگون کسی مسلمان کو باز نہ رکھے کسی کام کے کرنے سے، پس جب تم میں سے کوئی ناگوار بات دیکھے تو کہے اے اللہ، حسنات آپ کے علاوہ کوئی نہیں لاتا اور نہ ہی برائیوں کو روکتا ہے، آپ کے علاوہ کوئی طاقت و قوت آپ کے علاوہ نہیں ہے۔ مسلم بن ابراہیم، ہشام، قتادہ، عبداللہ بن بریدہ اپنے والد حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی چیز سے بھی شگون نہیں لیا کرتے تھے، اور آپ جب کسی گورنر کو کہیں گورنر بنا کر بھیجتے تو اس کا نام دریافت فرما لیتے، اور اگر اس کا نام آپ کو پسند آ جاتا تو اس سے خوش ہوتے، اور اس کی بشاشت و خوشی آپ کے چہرے مبارک پر دکھائی دیتی، اور اگر اس کا نام برا محسوس ہوتا تو اس کی ناراضگی بھی آپ کے چہرے پر سے محسوس ہو جاتی، اور آپ جب کسی بستی میں داخل ہوتے تو اس کا نام دریافت کرتے، اگر اس کا نام پسند آ جاتا تو اس سے خوش ہوتے، جس کی وجہ سے آپ کے چہرے مبارک سے خوشی نظر آ جاتی، اور اگر برا ہوتا تو ناراضگی فرماتے، اور اس کا اظہار بھی آپ کے چہرے مبارک سے ہو جاتا۔ موسیٰ بن اسماعیل، ابان، یحییٰ، سعید بن مسیب، حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ ہاماہ کچھ نہیں ہے، ادوی کچھ نہیں ہے، شگون لینا کچھ حیثیت نہیں رکھتا، اور اگر کسی چیز میں بدشگونی ہوتی تو گھوڑے، عورت اور گھر میں ہوتی۔ قعنبی، مالک، ابن شہاب، حمزہ، سالم بن عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نحوست گھر، عورت اور گھوڑے میں ہوتی ہے۔ امام ابو داود فرماتے ہیں کہ میری موجودگی میں حارث بن مسکین کے سامنے یہ حدیث پڑھی گئی کہ تجھے ابن القاسم نے بتلایا کہ امام مالک سے سوال کیا گیا کہ گھوڑے اور مکان کی نحوست کے بارے میں تو فرمایا کہ کتنے ہی گھر ایسے ہیں جس میں کوئی قوم جا کر رہی ہے تو وہ ہلاک ہو گئے، پھر دوسرے لوگ آ کر بسے
وہ بھی ہلاک ہو گئے، اور ہمارے خیال میں یہی اس کی تفسیر ہے، واللہ اعلم۔ مخلد بن خالد، عباس، عبد الرزاق، معمر، فرواہ بن مسیق سے ایک شخص نے سن کر یحییٰ بن عبداللہ بن بحیر کو بتلایا۔ فرواہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہماری ایک زمین ہے جسے ابین کہا جاتا ہے، اور وہ ہماری زراعت کی زمین ہے، اور ہمارے اناج و غلہ وغیرہ رکھنے کی جگہ ہے، اس میں ہمیشہ وبا رہتی ہے۔ یا یہ فرمایا کہ وبا بڑی سخت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس زمین کو اپنے سے جدا کر دو، اس لیے کہ مسلسل وبا رہنے سے ہلاکت ہو جاتی ہے۔ حسن بن یحییٰ، بشر بن عمر، اکریمہ، عمار، اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم ایک مکان میں رہتے ہیں جس میں ہماری تعداد بھی زیادہ تھی، اور ہمارے پاس مال و دولت بھی زیادہ تھا، ہم وہاں سے نقل مکانی کر کے دوسرے مکان میں چلے گئے، تو وہاں جا کر ہماری تعداد بھی کم ہو گئی، اور اس میں ہمارے اموال بھی کم پڑ گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس مکان کو بری حالت میں چھوڑ دو۔ عثمان بن ابی شیباہ، یونس بن محمد، مفضل بن فضالہ، حبیب، محمد بن منقدر سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مجذوب جزام کے مریض کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے ساتھ پیالہ میں رکھ دیا، اور فرمایا اللہ تعالی بھروسہ اور اس پر توکل کرتے ہوئے کھاتے ہیں۔